السلام علیکم جی، تو کیسے ہیں آپ لوگ؟ صبح کا ٹائم ہے، ہم جا رہے ہیں اپنے کزن کے ساتھ لے کے. ہم نے جو ایک گاڑی کا کرنا ہے ریویو. 1992 ماڈل ہے، پیجارو ہے. آپ کو دکھاتا ہوں ابھی. تو یہ دیکھیں، اس کے انٹیریئر بہت ہی خوبصورت ہے اور یہ 4x4 ہے. تو جینوئن فٹنگ میں اس کا یہ سن روف لگا ہوا ہے. اور اس کو آپ کو دوسری باڈی دکھاتی ہے. اس کی سیٹس وغیرہ باہر نکالی ہوئی ہیں، اس کی ابھی سیٹنگ کروانے والی ہے. تو یہ دیکھیں، باڈی اس کی اپنی ٹوٹل جینوئن پینٹ میں 1992 ماڈل ہے یہ. اور اس کے ٹائرس وغیرہ دیکھیں آپ اس کے سائیڈ لک بھی آپ کو دکھاتے ہیں. یہ دیکھیں اس کی ماشاءاللہ سائیڈ لک ہے. اور یہ اس کا یہ ٹائر دیکھیں، یہ اس کی فرنٹ لک ہے. اور ٹوٹلی سیل بائی سیل ہے. 1992 ماڈل میں اس طرح کی گاڑی بہت کم دیکھنے کو ملتی ہے. یہ دیکھیں آپ، اس کی سیٹس وغیرہ فٹنگ ہوں گی. تو آپ کو انشاءاللہ جو اس نیکسٹ پارٹ میں آپ کو مکمل اس کو چلا کے اس کا ریویو دکھائیں گے. آپ کو یہ سن روف اوپن کر کے دکھائیں گے. اور ساری سیٹس فٹنگ ہونے کے بعد آپ کو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں اس کی مکمل ویڈیو اور اس کو چلا کے اس کا ریویو آپ کو بتائیں گے. اور یہ 14 to 16 کلومیٹر ایوریج دے رہی ہے جو ڈیزل انجن میں ہے. تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. ولاگ اچھا لگا ہو تو اس کو شیئر کر دینا اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دینا. تو ویٹ فار سیکنڈ پارٹ.